नाज़रीन, मशरक़ वस्ती में बड़ी जंग के साए बढ़ रहे हैं, बादल मंडला रहे हैं और बादल और साए गहरे होते जा रहे हैं। और इस दौरान ईरान ने एक सफारती दाव खेला है। हम इसका जायज़ा लेते हैं कि क्या सफारती दाव जो है वो कामयाब होगा, और दूसरा कि जो सफ़बंदी तेज़ी से हो रही है इस खिते में, कौन किसके साथ है, तो इसमें कौन किसके साथ है और कौन किसका साथ देगा या नहीं देगा, इसका जायज़ा लेते हैं। तो सबसे पहले कि जो डियागो गार्सिया एक जजीरा है इंडो पैसिफिक में, इंडिया और जिसे हम इंडिया और बहरुल काहिल का जो मुश्तरका एक इलाका है, इसमें ये वाक़या है। और इस पे इस वक्त अमेरिका की जो फ़ौजी ताकत है उसने वो मुजतमा कर ली है। वहाँ पे B-2, B-52 ये बम्बार तैयारे हैं और बड़े ताकतवर बम्बार तैयारे हैं। इसके ज़रिए अब तक जहाँ जहाँ इनको इस्तेमाल किया है तबाही हुई है। B-52 जो है ये अफ़गानिस्तान में इस्तेमाल होता रहा है वहाँ पे, और जो मुश्किल तरीन वहाँ टेरेन थी उनमें इसने बमबारी की हुई है। और B-2 जो है ये स्टेल्थ है, ये नज़र नहीं आता और ये उतनी ही भारी और हैवी किस्म की बम्बार्डमेंट करता है कि जो बंकर्स तोड़ देता है। तो इस वजह से ये इसलिए यहाँ पे खड़ा किया गया है। बड़ी सीधी सी बात है कि हूतीज़ के पास तो ये सारी चीज़ें नहीं हैं जिनको निशाना बनाया जाना हो। हूतीज़ जो हैं, जो यमन में हूतीज़ हैं, उनके पास तो कोई बंकर से नहीं है, उनके पास तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिनके लिए ये तैयारे लाना ज़रूरी है, और उनके लिए तो जो मिसाइल अटैक हैं वही काफ़ी हैं। लेकिन ये तैयारे क्यों लाए गए, और फिर ये कि इनकी सपोर्ट के लिए जो एयर रीफ्यूलिंग के लिए जो तैयारे हैं वो क्यों लाए गए हैं, तो इसकी ज़ाहिर है बड़ी ख़ास वजह है। और लाखों डॉलर रोज़ाना का खर्च आ रहा है और इन तैयारों के लाने आने में और वहाँ रखने में। तो इसके अलावा जो मैंने कल भी बताया था कि USS कार्ल विन्सन जो उसका बहरी बेड़ा है वो भी बहरा अहमर में आ चुका है। तो ये सारी तैयारियां अपनी जगह पे ये एक तरफ हैं, और दूसरी तरफ ईरान ने भी परसों समुंदर में अपना एक रैली की और उसमें अपनी जो समुद्री ताकत है उसका मुजाहरा किया। लेकिन ये तैयारियां जो हैं, ये जब ये पूरी दुनिया इस पे अलर्ट हो गई कि अमेरिका और सेंटकॉम जो है उसने ये किस तरह से ये फैसला कर लिया और फौरी तौर पर उन्होंने जहाज़ भेज दिए, तो उसके पीछे वजह जो है वो हम सबको पता है कि इजराइल है, और इजराइल का नेतन्याहू है। और नेतन्याहू जो है वो मुसलसल दबाव डाल रहा है कि ईरान पे हमला किया जाए, उसकी जो अटामिक फैसिलिटीज़ हैं, उसकी जो अटामिक की तैयारियाँ हैं, लेबॉर्ट्रीज़ हैं, उसकी जो बेसिस हैं उनको तबाह कर दिया जाए, उसके तमाम अहम ठिकानों को तबाह किया जाए। तो उस पर वो मुसलसल दबाव डाल रहा है, और वो खुद इस वक्त वो उसका ज़्यादा टाइम, नेतन्याहू का ज़्यादा टाइम जो है वो बंकर के ऑफिस में गुजरता है। वो ऑफिस जो उसने बंकर में बनाया हुआ है वो वहाँ छुप चुका है, और वो बाहर निकलता है लेकिन वहाँ ज़्यादा वक्त गुजारता है, क्योंकि उसका ये ख्याल है कि किसी वक्त भी हमला हो सकता है, और हमला होगा तो उसके रिटेलिएशन में ईरान से भी कुछ ना कुछ आएगा। ईरान को नेतन्याहू के एक एक ठिकाने का पता है, और इजराइल को वो ज़रूर उसका भुगतना पड़ेगा उसके जवाब में। तो इसलिए वो बंकर में चला गया। लेकिन अब ईरान ने इसके मुकाबले में जो सफारती दाव खेला वो ये है कि जो ट्रंप ने उसको ख़त लिखा था ईरान को मुज़ाकरात के लिए, वो पहले तो उस पर बिल्कुल खामोशी रही, फिर उसका जवाब आया कि हम ऐसे किसी ख़त का जवाब नहीं देंगे और कोई एंगेजमेंट नहीं है, कोई मुज़ाकरात अमेरिका से नहीं हो सकते। लेकिन अब जबकि ये इतनी बड़ी मिलिट्री बिल्डअप हो गया है और वहाँ पे इस खिते में अमेरिका ने आके अपनी पूरी की पूरी ताकत जो है वो ले आया है, तो उसके बाद ईरान का जो वज़ीर ख़ारजा हैं अब्बास अराग़ची, उन्होंने ये कहा है कि हाँ मुज़ाकरात हो सकते हैं किसी तीसरे फरीक के ज़रिए। अब हम जायज़ा लेते हैं कि तीसरा फरीक कौन हो सकता है और कौन किसके साथ है। इस खिते में इस वक्त ममालिक जो हैं वो अपनी अपनी पोजीशन क्लियर करते जा रहे हैं, कुछ क्लियर नहीं भी कर रहे हैं और कुछ क्लियर कर चुके हैं। अब ये है कि जो क्लियर भी इवन कर चुके हैं वो किस हद तक किसका साथ देंगे। तो सबसे पहले तो जो अमेरिका के इत्तेहादी है इस खिते में वो तुर्की है, और वो ताजिकिस्तान है, वो इजराइल है जो बड़े इत्तेहादी है। और दूसरी तरफ ईरान के साथ कौन है?
ایران کے ساتھ رشیا ہے جو اس خطے میں تو نہیں ہے لیکن وہ ظاہر ہے کہ بڑی طاقت ہے، چین ہے جو اس خطے میں تو نہیں ہے لیکن بڑی طاقت ہے، اور آرمینیا ہے جو اس خطے میں نہیں ہے لیکن بہرحال اس کا اتحادی ہے، اور تیسرے نمبر پہ افغانستان۔ یہ ہیں جو ایران کے ساتھ ہیں۔ اب چائنا کوئی رول پلے کرے، کوئی ڈپلومیٹکلی کوئی کسی طرح سے کوئی ویٹو کرنے کی، تو وہ تو نظر آتا ہے۔ رشیا بھی اسی طرح کا رول ہی، لیکن رشیا سے جو ایکسپیکٹیشنز ہیں، جو توقعات ہیں ایرانیوں کو، وہ یہ ہیں کہ وہ اس جنگ میں، اگر یہ جنگ ہوتی ہے، اگر یہ حملہ ہوتا ہے تو اس میں روس جو ہے وہ ایران کا ملیٹریلی فوجی مدد جو ہے وہ فراہم کرے گا، اور امریکہ کو وہ اس سے روکے گا، یا کم از کم مطلب امریکہ کو جواب دے گا یا کم از کم اس کو روکے گا۔ لیکن کیا یہ ممکن ہے؟ کیونکہ امریکہ نے چلاکی ہے یا نہیں چلاکی ہے، امریکہ کو اس کا فائدہ ہے یا نہیں فائدہ ہے، لیکن اس صورتحال میں امریکہ نے جو رشیا کو یوکرین کے مذاکرات میں انگیج کیا ہوا ہے، تو اس معاملے میں آ کے رشیا جو ہے وہ کتنے قدم آگے لے گا، کتنے پیچھے لے گا، یہ ابھی کچھ واضح نہیں ہے۔ نہ ہی رشین جو ہیں وہ اس پہ کوئی اگریسولی اپنے آپ کو شو آف کر رہے ہیں کہ اگر امریکہ کے جہاز ادھر آگے ہیں تو کیا رشین جہاز بھی ادھر آگے ہیں؟ نہیں آئے ہیں۔ وہ ایک آدھ سرولنس میں نے بتایا تھا کہ وہ ہوئی ہے، کوئی ایک آدھ جہاز آیا، انہوں نے اس کو، امریکیوں نے اپنے جہاز اڑائے اور اس کو اسکاٹ کر کے رستہ دکھا دیا کہ بھئی ادھر جاؤ، ادھر نہیں آنا۔ تو یہ رشیا اور چائنا جو ہے وہ ابھی کسی جنگ میں آنے کے موڈ میں نہیں ہے، کوئی جنگ نہیں وہ لڑنا چاہتا۔ تو یہ اتحادی ہیں، اور افغانستان کیا کر سکتا ہے؟ تو یہ اتحادی ہیں، اور دوسرا رہ گیا ٹرکی۔ تو ٹرکی جو ہے ایک عرصے سے ایران کے حوالے سے خاصا اگریسو تھا کے خلاف، لیکن اب اس نے اپنے آپ کو ٹون ڈاؤن کر لیا ہے، لیکن تاجکستان نے ابھی تک اپنے آپ کو ٹون ڈاؤن نہیں کیا ہے۔ تاجکستان ابھی بھی ایران کے خلاف ہے، اس کی بہت سی ریزنز ہیں، حالانکہ یہ دونوں ملک جو ہیں ان کے ایران کے ساتھ کلچرل بھی اور زمینی راستے بھی ہیں، تعلقات بھی ہیں، ان کا آپس میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں، لیکن بہت سی چیزوں پہ ان کے اختلافات ہیں اور رہے ہیں۔ جیسے کہ تاجکستان کا یہ خیال ہے کہ جو تاجک ہیں، جو اس کے اپنے ملک کے لوگ ہیں لیکن وہ اس کے خلاف اکٹھے ہوئے ہیں، وہ افغانستان میں ہیں، اور ان کو افغانستان اور ایران سپورٹ کرتا ہے، نیوٹرلائز نہیں کرتا۔ جس طرح ہمیں اعتراض ہے کہ افغانستان جو ہے وہ TTP کو کنٹرول نہیں کرتا، تو سیم اسی کو بھی ہے۔ اور اسی طرح ترکی کے اختلافات بہت پرانے بھی ہیں، لیکن یہ شام کے معاملے میں اس کے اختلافات جو ہیں وہ حالیہ ہیں، تازہ ہیں، اور اس پہ وہ شدت اختیار کرتے جا رہے ہیں۔ تو اس لحاظ سے امریکہ اس وقت پورا دباؤ ڈالے ہوئے ہے سفارتی سطح پہ کہ ایران خود سے وڈرا کر جائے، دستبردار ہو جائے، لیکن ایسا ہونا ممکن نہیں نظر آ رہا، کیونکہ ایران کی موجودہ رجیم جو ہے وہ اپنے اٹامک پروگرام سے پیچھے نہیں ہٹے گی، اور اگر نہیں ہٹتی تو اس میں حملے کے امکانات جو ہیں وہ بڑھتے جائیں گے۔ اور اس بار جو ہمیں اطلاعات ہم جو دیکھ رہے ہیں اس کے مطابق یہ ہیں کہ صرف ایران کی لیبارٹریز، ایران کی جو اٹامک انرجی سے اٹامک پروگرام سے متعلق ہیں، اس کی فیسلٹیز، اس کے جو وہ اثاثے ہیں وہی نشانہ نہیں ہوں گے، بلکہ جو اس کے انڈر گراؤنڈ بیسز ہیں وہ بھی نشانہ ہوں گی، اور وہ جو کیسپین سی میں اس کے جو جہاز ہیں، جو شپس ہیں جن کے ذریعے اس نے اس دن مظاہرہ بھی کیا اپنی طاقت کا، ان کو پہلے نشانہ بنایا جائے گا۔ اور اس حوالے سے ترکی اور تاجکستان سے امریکہ جو ہے وہ کلوز کنسلٹیشن میں اب آ گیا ہے، تاکہ اگر حملہ ہوتا ہے، حملہ کیا جاتا ہے، تو اس کے بعد کے اثرات، منفی اثرات کو کنٹرول کیا جا سکے۔ تو یہ اب تک کی صورتحال ہے۔ صورتحال جو ہے وہ بہتر نہیں ہو رہی، آگے سے آگے بڑھ رہی ہے۔ تاہم ایران نے کوشش کی ہے ایک سفارتی دو کھیلنے کی، لیکن وہ بھی زیادہ دیر نہیں چلے گا۔ اب وہ تھرڈ کنٹری کون ہو سکتا ہے جو ان کے درمیان میں مذاکرات کرے گا؟ یا تو وہ ترکی ہونا چاہیے تھا، اور ترکی اس معاملے میں فی الحال تو ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ اور اگر ترکی نہیں ہے تو رشیا کیسے کرے گا؟ اگر رشیا کرے گا تو رشیا پہ تو پہلے ہی ایران کی عوام کو بہت سے شکوک و شبہات ہیں کہ وہ کہیں یوکرین، جس طرح امریکہ نے یوکرین کو بیچ دیا، وہ اس کے سودے میں ہمیں نہ بیچ دے امریکہ کے سامنے۔ تو یہ بڑی کمپلیکس صورتحال ہے، ابھی تک کچھ واضح ہو نہیں رہا، لیکن حملے کے خطرات جو ہیں وہ گہرے ہوتے جا رہے ہیں۔
تو مزید اپڈیٹ کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوں۔